خواتین و حضرات کچھ گانے ایسے ہوتے ہیں جو کلاکار کسی کو کھو کے لکھتے ہیں اور جو گا نہیں سکتے وہ سن کے رو لیتے ہیں تو آپ سب کی خدمت میں پیش ہے کسی کی گزارش کسی کی التجا کسی کی شکایت ذرا توجہ فرمائیں ہم خواہش میں مر جائیں باقی ہے میری تم سے آ کے دیکھ لو مجھے میں آیا ہوں یہاں بس تجھے ہی لینے چلو میں دکھاؤں اپنے خوابوں کی دنیا جہاں پر ہو تم اور ہم ہی صدا اب تم سے روبرو ہونے کا انتظار اب تم سے پیار کرنے کو دل ہے بے قرار اب رہا نہیں جا رہا یہ کیسے میں سمجھاؤں کیا ایک دفعہ اور تجھ سے زار کر کے جاؤں تیرے دل کے بازار سے ہم گزرتے سہی اب آس ہوتی اس کے پیچھے ایک ہی یہی کہ کبھی تو ہم سے ہمارا دل مانگ لے اور ہم بھی بنا سوچے سمجھے بیچ دے کہیں اور پھر سے رلاؤ مجھے میرا سب کچھ ہے تیرے لیے تو آؤ نا دل کی باتیں کرو اور پھر سے ستاؤ مجھے میرا سب کچھ ہے تیرے لیے